समाजवादी पार्टी की रुकने पार्लियामेंट डिम्पल यादव ने डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर पर नामुनासिब तबसरे करने वाले बीजेपी एमपी से मुआफी मांगने का मुतालबा किया है। डॉक्टर बी आर अम्बेडकर के खिलाफ किए गए तबसरों पर वज़ीर दाखिला अमित शाह के खिलाफ दिल्ली के विजय चौक पर एहतजाज हुआ। समाजवादी पार्टी के रुकने पार्लियामेंट डिम्पल यादव ने भी अपोजिशन के एहतजाज में हिस्सा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि बीजेपी के मेंबरान पार्लियामेंट माफी मांगे, क्योंकि उन्होंने न सिर्फ मुल्क की जमहूरियत की तौहीन की है बल्कि डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर की भी तौहीन की है, जो मुल्क के हर शहरी के लिए आइडियल हैं। कुल-हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने असम्बली में हंगामा आराई करने पर बीआरएस के अरकान को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और स्पीकर से उन्हें मुअत्तल करने की मांग भी की। तेलंगाना कानून साज असम्बली में बीआरएस के अरकान ने जुमा को खूब हंगामा किया, जिसके नतीजे में ऐवान की कार्रवाई ठप रही। कायदे मुकर्रना अकबरुद्दीन ओवैसी ने बीआरएस एमएलएस के इस बर्ताव पर तनकीद करते हुए कहा कि एक शख्स की खातिर इस तरह का हंगामा किया जा रहा है, उनके लिए अवाम नहीं बल्कि एक खानदान अहम है। अकबरुद्दीन ओवैसी ने आज के दिन को असम्बली का सियाह दिन करार देते हुए सवाल किया है कि क्या साबिक वजीर आला केसीआर ने अपनी पार्टी के एमएलएस को यही तालीम दी है। उन्होंने स्पीकर से बीआरएस एमएलएस को मुअत्तल करने का मुतालबा भी किया। आपको बता दें कि बीआरएस के एमएलएस ने फार्मूला ई कार रेसिंग के मामले पर बहस का मुतालबा करते हुए जुमा को असम्बली में एहतजाज किया, हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी भी की। राजस्थान के जयपुर में एलपीजी और सीएनजी ट्रक के दरमियान भयानक तसादुम के नतीजे में 40 गाड़ियों में आग लगी। इस हादसे में 5 अफराद झुलस गए और 40 से ज्यादा जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक जयपुर अजमेर हाईवे पर जुमा की सुबह तकरीबन 6 बजे एलपीजी और सीएनजी ट्रकों के दरमियान शदीद तसादुम के बाद भयानक आग लग गई और 40 से ज्यादा गाड़ियां इसकी जद में आ गई। बताया गया है कि तसादुम के बाद गाड़ियां एक दूसरे से टकराकर आग की जद में आ गई और आग तेजी से फैलने लगी। इस हादसे में एक बस भी मुतासिर हुई और बस में मौजूद 5 अफराद झुलसकर हलाक हो गए। आग लगने की इतला पाते ही फायर ब्रिगेड की 20 से 22 गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने की कोशिश में जुट गई, लेकिन तकरीबन 2.5 घंटे बाद भी आग मुकम्मल तौर पर बुझाई नहीं जा सकी। हादसे के नतीजे में 40 गाड़ियां जलकर तबाह हो गई हैं। बताया गया है कि 1 किलोमीटर के इलाके तक गाड़ियों की तबाही हुई है और जली हुई गाड़ियां सड़क के किनारे देखी गई हैं। जयपुर के जिला मजिस्ट्रेट जितेंद्र सोनी के मुताबिक इस हादसे में 40 गाड़ियां आग की लपेट में आई हैं। इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। आग पर काबू पा लिया गया है और जख्मी होने वाले 23 से 24 अफराद को अस्पताल मुंतकिल किया गया है। साबिक वजीर जगदीश रेड्डी ने इल्जाम आयद किया है कि कांग्रेस हुकूमत ने अवाम से किए गए वादों से तवज्जो हटाने के लिए केटीआर के खिलाफ झूठा मुकदमा दर्ज किया है। साबिक वजीर व बीआरएस रहनुमा जगदीश रेड्डी ने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए इल्जाम लगाया है कि कांग्रेस हुकूमत ने अवाम से किए गए वादों को भुलाने के लिए केटीआर के खिलाफ झूठा मुकदमा दर्ज किया है। केटीआर के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किया गया है वो छोटा सा है और उनका मुतालबा है कि अगर कुछ गलत हुआ है तो असम्बली में बहस होनी चाहिए। साबिक वजीर ने कहा कि असम्बली इजलास में फार्मूला 1 पर बहस जरूर होनी चाहिए, क्योंकि केटीआर भी फार्मूला 1 रेस पर जवाब देने के लिए तैयार हैं। उनका कहना था कि कांग्रेस ने चाहे कितना ही झूठा प्रोपेगेंडा क्यों न किया हो, अवाम हक़ाइक़ से वाकिफ हैं। वज़ीर दाखिला अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी की आइन और दलित मुखालिफ ज़हनियत के खिलाफ इंडिया इत्तेहाद के अरकान पार्लियामेंट ने विजय चौक से पार्लियामेंट तक मार्च किया। वज़ीर दाखिला अमित शाह की जानिब से बाबा साहेब भीमराव अम्बेडकर के हवाले से किए गए तौहीन आमेज़ तबसरे के खिलाफ जुमा को भी अपोजिशन जमातों का एहतजाज देखा गया। एहतजाजी एमपीज़ ने पार्लियामेंट के करीब विजय चौक से पार्लियामेंट स्ट्रीट तक एहतजाजी मार्च निकाला। कांग्रेस, झारखंड मुक्ति मोर्चा और दीगर इंडिया इत्तेहाद के रहनुमाओं ने इस एहतजाज में हिस्सा लिया। एहतजाजी एमपीज़ ने बाबा साहेब की तस्वीर वाले प्लाकार्ड्स उठाकर नारेबाजी की और अमित शाह के खिलाफ भी नारे लगाए। एहतजाजी एमपीज़ का कहना है कि
بابا صاحب امبیڈکر سبھی کے لیے قابل احترام ہے اور ہندوستان ان کی توہین کو کبھی برداشت نہیں کرے گا۔ امت شاہ سے ملک سے معافی مانگنے اور اپنے عہدے سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ راجندر نگر اے سی پی کی ہدایت پر پولیس نے ناکہ بندی کرتے ہوئے گاڑیوں کی تلاشی لی۔ بغیر دستاویزات والی 30 گاڑیاں ضبط کر لی گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ راجندر نگر اے سی پی کی قیادت میں اتاپور سی آئی وینکٹ رامی ریڈی اور دیگر عملے نے پلر نمبر 131، 142، 183 اور 218 کے قریب ناکہ بندی کرتے ہوئے گاڑیوں کی تلاشی لی۔ دریاسنا دستاویزات کی تنقیح بھی کی گئی اور بغیر دستاویزات والی 30 گاڑیاں ضبط کر کے ٹریفک پولیس اسٹیشن منتقل کی گئی۔ مجلس بچاؤ تحریک کے ترجمان امجد اللہ خان خالد نے بتایا کہ اندرما مہیلا شکتی اسکیم کے تحت سلائی مشینوں کے لیے درخواستیں داخل کرنے کے لیے دارالامان چنچل گوڑہ میں ایک کاؤنٹر قائم کیا گیا ہے۔ تلنگانہ حکومت کے زیر اہتمام محکمہ اقلیتی بہبود کی جانب سے اندرما مہیلا شکتی اسکیم کے تحت سلائی مشینوں کے لیے درخواستیں وصول کی جا رہی ہیں۔ امجد اللہ خان خالد ترجمان مجلس بچاؤ تحریک نے بتایا کہ آن لائن درخواستیں جمع کروانے کے لیے دارالامان چنچل گوڑہ میں ایک کاؤنٹر کھولا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سلائی مشینوں کے حصول کے لیے درخواست دینے کے لیے کسی بھی شخص کو 1 روپیہ ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے ذریعے سلائی مشینوں کے لیے درخواست دینے کے لیے ویب سائٹ کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دلچسپی رکھنے والی خواتین tgobmms.cgg.gov.in پر لاگ ان کر کے درخواست دے سکتی ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ فارم کو پر کرنے کے بعد فارم کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہوگا اور 2 پرنٹ آؤٹ لے کر ایک ہارڈ کاپی ڈسٹرکٹ مائنورٹی ویلفیئر آفیسر کے پاس جمع کروانی ہوگی، اور ایسے افراد جو GHMC حدود میں رہتے ہیں وہ تلنگانہ اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے دفتر واقع حج ہاؤس نامپلی میں بھی اپنی ہارڈ کاپی جمع کروا سکتے ہیں۔ سکندرآباد میں فوڈ سیفٹی حکام نے نامور ہوٹلوں میں جھینگر پائے جانے، صاف صفائی نہ رکھنے اور ناقص معیار کی کھانے پینے کی مصنوعات استعمال کرنے کو قواعد کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے ہوٹلوں کے خلاف مقدمات درج کیے ہیں۔ حیدرآباد میں حفظان صحت کی خلاف ورزیوں کے خلاف چھاپوں کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے تلنگانہ کے فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کی ٹاسک فورس نے سکندرآباد کے مشہور ریسٹورانٹس پر چھاپے مارے۔ افسران نے سکندرآباد کے پارک لین میں واقع گولڈن ڈریگن ریسٹورانٹ، سروی ریسٹورانٹ اور چلی ریسٹورانٹس پر چھاپے مارے۔ باورچی خانے کے احاطے میں کاکروچ پائے جانے اور متعدد فوڈ سیفٹی کی خلاف ورزیوں کا انکشاف کیا۔ حکام نے پایا کہ کئی ایسی اشیاء رکھی گئی ہیں جو کہ ایکسپائر ہو چکی ہیں اور مضر صحت کھانے پینے کی اشیاء کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ حکام نے قواعد کی خلاف ورزیاں کرنے پر ہوٹلوں کے خلاف مقدمات درج کیے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ پچھلے کچھ مہینوں میں فوڈ سیفٹی کی ٹیموں نے حیدرآباد اور سکندرآباد میں ریسٹورانٹس اور بیکریوں پر بڑے پیمانے پر چھاپے مارے ہیں، متعدد خلاف ورزیوں کا انکشاف کیا ہے اور مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں، لیکن اس طرح کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ سکندرآباد پولیس حدود میں تاج محل ٹرائی سٹار ہوٹل کے روبرو واقع ایک پان شاپ میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق سکندرآباد میں مہان کالی مندر کے پاس واقع تاج محل ٹرائی سٹار ہوٹل کے روبرو ایک پان کی دکان میں آگ لگ گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ پان شاپ میں دیوتا کے قریب جلائے گئے چراغ میں آگ بھڑک اٹھی اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ کے شعلے بھڑکنے لگے۔ یہ واقعہ جمعرات کی رات تقریباً 2 بجے پیش آیا۔ اطلاع ملنے پر آتش فروز عملے نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ تمل ناڈو کے ویلور ضلع میں چیتے نے ایک نوجوان لڑکی پر حملہ کر کے اسے ہلاک کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق ویلور ضلع میں ڈگری کی تعلیم حاصل کرنے والی ایک لڑکی اپنے گھر کے قریب جنگل میں لکڑیاں اکٹھے کرنے گئی تھی۔ اسی دوران چیتے نے اس پر حملہ کر کے اسے مار ڈالا۔ مقامی لوگوں کا کہنا تھا کہ انہیں لڑکی کی چیخ و پکار سنائی دی اور جب تک وہ اس کی مدد کے لیے پہنچتے لڑکی ہلاک ہو چکی تھی۔ لڑکی کے اہل خانہ نے مقامی پولیس اور محکمہ جنگلات کے اہلکاروں کو اطلاع دی۔ پولیس اور جنگلات کے اہلکار موقع پر پہنچے۔ چیتے کو پکڑنے کے لیے پنجرے لگائے گئے ہیں۔
चीते के हमला करने के बाद से गांव के लोगों में खौफ व हरास पाया जा रहा है। मंचियाल जिले के मनमाड़ी कस्बे के 4 नौजवानों ने पुलिस पर उन्हें हरासा करने का इल्जाम लगाते हुए खुदकुशी की कोशिश की। तफसीलात के मुताबिक मनमाड़ी कस्बे के 4 नौजवानों ने पुलिस पर हरासा करने का इल्जाम लगाते हुए एक सेल्फी वीडियो बनाई और बालों को रंगने वाली डाई पीकर खुदकुशी की कोशिश की। ये इक़दाम करने वालों की शिनाख्त शिवा, अजय कुमार, राजू और शाहरुख के तौर पर की गई है। वीडियो में वो कह रहे थे कि पुलिस उन्हें हरासा कर रही है, इसी वजह से वो अपनी जान दे रहे हैं। मुकामी लोगों और अहले खाना ने फौरन उन्हें मंचियाल के सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया। नौजवानों की हालत मुस्तहकम बताई जा रही है। दूसरी जानिब पुलिस का कहना है कि चारों नौजवान चोरी के एक मामले में मुलजिम हैं और उनके खिलाफ माजी में भी कई मुकदमात दर्ज किए गए हैं और वो उनसे बचने के लिए पुलिस पर झूठे इल्जामात लगा रहे हैं। पुलिस का कहना है कि नौजवानों ने जो दावा किया है वो बिल्कुल गलत है। शादनगर हल्के की नुमाइंदगी करने वाले कांग्रेस एमएलए वीरलापल्ली शंकर पर तेलंगाना असेंबली में बीआरएस के एक एमएलए को जूता दिखाने का इल्जाम। बीआरएस एमएलए ने स्पीकर से कांग्रेस एमएलए के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा किया। तेलंगाना कानून साज असेंबली में शादनगर हल्के की नुमाइंदगी करने वाले कांग्रेस एमएलए वीरलापल्ली शंकर पर बीआरएस के एक रुकने असेंबली को जूता दिखाने का इल्जाम है। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाले वीडियो में ये वाज़ेह नहीं है कि वीरलापल्ली शंकर ने जूता दिखाया है या नहीं, लेकिन बीआरएस एमएलए ने एमएलए शंकर के बर्ताव के खिलाफ नाराजगी का इजहार किया है। जो वीडियो मंजर आम पर आया है उसमें देखा जा सकता है कि स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने फौरी तौर पर ऐवान की कार्रवाई मुलतवी कर दी, जबकि वजीर रेवेन्यू पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी बात कर रहे थे। बीआरएस के एमएलए ने स्पीकर से असेंबली का फुटेज भी जारी करने का मुतालबा किया और कांग्रेस एमएलए के खिलाफ SC/ST मुकदमा दर्ज करने की मांग की। AISF ने नए कौमी तालीमी निज़ाम को मनसूख करने के लिए असेंबली में करारदाद पास करने का मुतालबा करते हुए तेलंगाना असेंबली का मुहासरा किया। AISF का कहना है कि नई कौमी तालीमी पॉलिसी की वजह से गरीब मतवसत तबके के तलबा को तालीम से महरूम करने की साजिश की जा रही है। मरकजी हुकूमत तलबा पर मजहबी नजरिया मुसल्लत करने की कोशिश कर रही है। AISF के कायदीन ने नए कौमी तालीमी निज़ाम को मनसूख करने के लिए असेंबली में करारदाद पास करने का मुतालबा करते हुए असेंबली का मुहासरा किया। ताहम पुलिस ने 50 से ज़ायद कायदीन को हिरासत में लेकर अंबरपेट और मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन में मुंतकिल किया। AISF के रहनुमाओं ने खबरदार किया है कि नई कौमी तालीमी पॉलिसी को मनसूख करने के लिए बड़े पैमाने पर एहतजाज किया जाएगा। रेवंत रेड्डी की हुकूमत से ये मांग की गई है कि वो नए कौमी तालीमी निज़ाम को मनसूख करने के लिए फौरी तौर पर असेंबली में एक करारदाद पास करे। रियासत आंध्र प्रदेश में एक चौंका देने वाला वाकया पेश आया। पार्सल में कटी हुई नाश बरामद हुई। तफसीलात के मुताबिक आंध्र प्रदेश के मगरबी गोदावरी जिले के उंडी मंडल के येंदागुंडी गांव में एक चौंका देने वाले वाक़े में एक पार्सल के अंदर इंसानी नाश पाई गई। नाश की मौजूदगी ने मुकामी अफराद को खौफजदा कर दिया। ये वाक़या उस वक्त मंजर आम पर आया जब सागी तुलसी नामी खातून, जिसे हुकूमत की जानिब से येंदागुंडी गांव में ज़मीन अलॉट की गई थी, वो अपने मकान की तामीर में मसरूफ़ थी। तुलसी ने माली इमदाद के लिए क्षत्रिय सेवा समिति में दरख्वास्त दायर की थी। पहले मरहले में खातून की मदद के लिए टाइल्स फराहम किए गए। जब उसने दोबारा माली इमदाद के लिए दरख्वास्त दी तो उसे एक पार्सल मौसूल हुआ। बताया जाता है कि पार्सल में इलेक्ट्रिकल सामान के बजाय एक इंसानी नाश थी और एक खत भी पाया गया जिसमें 130 करोड़ रुपए की अदायगी का मुतालबा किया गया था और रकम ना देने की सूरत में संगीन नताइज की धमकी भी दी गई थी। तुलसी के खानदान ने फौरी तौर पर पुलिस को इतला दी। पुलिस ने वहां पहुंचकर पार्सल की जांच की तो पाया कि उसमें तकरीबन 45 साला नामालूम शख्स की कटी हुई नाश है। इस वाक़े ने मुकामी लोगों को खौफजदा कर दिया है। पुलिस इस मामले की मुकम्मल तहकीकात में मसरूफ हो गई है। गवर्नमेंट व्हिप आदि श्रीनिवास ने सनसनीखेज तबसरा किया है कि भारत राष्ट्र समिति ने रियासत में फसादात की मंसूबाबंदी की है।
اسمبلی اجلاس کے دوران گورنمنٹ ویپ آدی سرینیواس نے میڈیا پوائنٹ پر بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر BRS کے کارگزار صدر KTR کو گرفتار کیا جاتا ہے تو پارٹی ریاست بھر میں فسادات منظم کرے گی۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ہر حلقے کو پہلے ہی رقم مختص کی گئی ہے۔ فسادات کے ایک حصے کے طور پر RTC بسوں اور سرکاری اثاثوں کو جلانے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ گورنمنٹ ویپ آدی سرینیواس نے پولیس کو ہر جگہ BRS کی سازشوں کو ناکام بنانے کا مشورہ دیا ہے۔ تلنگانہ مہیلا کانگریس کے زیر اہتمام خواتین رہنماؤں نے ٹینک بینڈ پر امبیڈکر کے مجسمے کے قریب احتجاج کیا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے قائدین کی جانب سے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر پر کیے گئے تبصرے کے خلاف تلنگانہ مہیلا کانگریس کے زیر اہتمام احتجاج کیا گیا۔ کانگریس کی خواتین کارکنان نے ٹینک بینڈ پر امبیڈکر کے مجسمے کے قریب احتجاج کرتے ہوئے BJP قائدین سے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا۔ تلنگانہ اسمبلی میں بھو بھارتی بل 2024 کو منظوری دے دی گئی۔ ریاستی حکومت زمینوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک نیا قانون لائی ہے۔ جمعہ کو ریونیو منسٹر پونگلیٹی سرینیواس ریڈی نے بھو بھارتی بل 2024 اسمبلی میں پیش کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ وزیر پونگلیٹی سرینیواس ریڈی نے 17 دسمبر کو اسمبلی میں اس قانون کو متعارف کروایا تھا، جسے عام کسانوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے تیار کیا گیا تھا۔ 3 دن تک اسمبلی میں اس بل پر بحث ہوئی۔ کانگریس، BJP، CPI اور مجلس کے اراکین نے بحث میں حصہ لیا۔ کئی تجاویزات بھی پیش کی گئی۔ جمعہ کو اسپیکر گدم پرساد کمار نے بل کو منظوری دے دی۔ وزیر پونگلیٹی سرینیواس ریڈی نے بل پیش کرنے کا موقع ملنے پر خوشی کا اظہار کیا۔ سماجوادی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ اقرا حسن نے کانگریس MP راہل گاندھی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کو معاملے سے توجہ ہٹانے کی کوشش قرار دیا ہے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی کے خلاف مقدمہ درج کیے جانے پر احتجاج کیا گیا۔ سماجوادی پارٹی کی رکن پارلیمنٹ اقرا حسن نے کہا کہ پوری قوم بابا صاحب امبیڈکر کا احترام کرتی ہے اور وزیر داخلہ امت شاہ نے جو تبصرہ کیا ہے وہ نامناسب ہے۔ ہم اپوزیشن کے MPs مطالبہ کرتے ہیں کہ وزیر داخلہ اپنے الفاظ واپس لیں اور معافی مانگے، اسی وجہ سے ہم پرامن احتجاج کر رہے ہیں۔ اقرا حسن نے کہا کہ پچھلے 2 دن سے احتجاج جاری ہے، کوئی دھکا مکی نہیں کی گئی۔ راہل گاندھی کے خلاف مقدمہ درج کرنا معاملے سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے، لیکن ہماری توجہ آئین سے نہیں ہٹے گی اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وزیر داخلہ معافی مانگے۔ بجلی چوری کے معاملے میں سنبھل میں سماجوادی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ ضیاء الرحمان برق کے خلاف FIR درج کیے جانے پر اقرا حسن نے کہا کہ جو بھی BJP کے سامنے بولتا ہے یا اسے ہراسا ہے تو اسے مسلسل ہراساں کیا جاتا ہے۔ ہمارے پارٹی کے بہت سے اراکین جیسے کہ عرفان سولنکی، اعظم خان اور اب ضیاء الرحمان برق کو تحقیقات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ فارمولا ای ریس میں مبینہ 55 کروڑ روپے کی دھوکہ دہی پر BRS کے کارگزار صدر KTR کے خلاف منی لانڈرنگ کا معاملہ درج کرے گا۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے سابق وزیر KTR کے خلاف انسداد منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ پیش رفت تلنگانہ کے اینٹی کرپشن بیورو کی جانب سے KTR کے خلاف فروری سال 2023 میں حیدرآباد میں ہونے والی فارمولا ای ریس سے متعلق مالی بے ضابطگیوں پر معاملہ درج کیے جانے کے بعد ہوئی ہے۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ اینٹی کرپشن بیورو کی جانب سے درج FIR میں KTR کے علاوہ میونسپل ایڈمنسٹریشن کے سابق اسپیشل چیف سیکرٹری اروند کمار اور HMDA کے چیف انجینئر BLN ریڈی کا نام بھی شامل ہے۔ یہ معاملہ حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے فارمولا ای آپریشنز کو مناسب منظوری کے بغیر مبینہ طور پر 55 کروڑ روپے کی غیر مجاز منتقلی کے گرد گھومتا ہے۔ ED مبینہ طور پر انفورسمنٹ کیس انفارمیشن رپورٹ بھی درج کرنے کی تیاری کر رہی ہے اور فارن ایکسچینج مینجمنٹ ایکٹ کے تحت ممکنہ خلاف ورزیوں کی بھی جانچ کر سکتی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے NTR اسٹیڈیم میں حیدرآباد بک فیئر کے 37ویں ایڈیشن کا آغاز کیا۔ حیدرآباد کے NTR اسٹیڈیم میں 37واں قومی کتب میلہ منعقد کیا جا رہا ہے جو کہ 29 دسمبر تک جاری رہے گا۔
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزراء جوپلی کرشنا راؤ، پونم پربھاکر، MLC کودنڈا رام و دیگر کے ہمراہ کتب میلے کا افتتاح انجام دیا۔ اس کتب میلے میں کل 350 سٹالز ہیں۔ تلنگانہ پبلشرز، وشال آندھرا، نوودیا، EMSCO، منچی پستکم، ملند پبلشرز، انوکیش کی، نو تلنگانہ، جے بھارت، رائلسیما بدھم، ہیومن رائٹس فورم، ویکیشنم، ویراسم و دیگر کتابوں کے پبلشنگ ہاؤسز کی جانب سے سٹالز لگائے گئے ہیں۔ کتب میلے کے اوقات کار دوپہر 12 بجے سے رات 9 بجے تک رہیں گے۔ کتب میلے میں ثقافتی پروگرامز بھی پیش کیے گئے۔ تلنگانہ بک سٹال کا افتتاح لائبریری پریشد کے چیئرمین ڈاکٹر ریاض اور TSET کے CEO بودھنا پلی وینو گوپال ریڈی کے ہاتھوں عمل میں آیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔